शुरू करता हूँ यशवा हामशियह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है, जिसके आगे हर एक घुटना झुकेगा, खा आसमानियों का हो, खा ज़मीनियों का, खा उनका जो ज़मीन के नीचे हैं। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, EFC टीम के सारे साथियों और MCM यूनिवर्सिटी के तमाम स्टूडेंट्स, सलाम, शलूम, जय मसीह की। आज मैं आपके साथ कुछ एक ऐसा टॉपिक शेयर करना चाहता हूं जो शुरू का है अदन से और आखिरत है इसकी मकाशफा तक। ये है मसीह के बारे में और ये है दुल्हन और दूल्हा के बारे में कि जो खुदा ने खुद किया कि आदम के लिए उसने एक औरत बनाई और उसको आदम के पास लेके आया। पहले उसने कहा कि आदम का अकेला रहना अच्छा नहीं, फिर बाद में उसके लिए मददगार बनाया और मददगार बनाकर उसके पास लेके आया और आदम ने उसको कहा कि ये मेरी ये नारी है, क्योंकि ये नर से निकाली गई है। और खुदा ने उसका निकाह पढ़ा और खुदा ने उनको दोनों को एक कर दिया और उनको ब्लेस किया कि बढ़ो, फलो और दुनिया को ममूरो महकूम करो। आज हम उस शादी को लेकर आगे बढ़ेंगे और फिर यहूदी शादी के बारे में देखेंगे कि यहूदियों में शादी किस तरह की जाती थी। इसमें 5 पॉइंट है। पहला पॉइंट यह है कि लड़की को देखा जाता था और फिर लड़की को देखकर उस लड़की का रिश्ता आता था, और जब वो लड़की का रिश्ता आता है तो फिर अगर वो लड़की हाँ कर दे तो उसको उसको कहा जाता था मोहर देना। जैसे अरबी में कहते हैं कि मेहर दिया जाता है, जिसे कहते हैं हक मेहर, तो अबरानी में कहा जाता है मोहर देना, यानी अहद बांध लेना। और लड़की से पूछा जाता था कि क्या तेरी जिंदगी में कोई और है। अगर वो कहती नहीं तो लड़की के पेरेंट्स बैठते थे और ये मेहर जो है ये लड़की के वालिदैन को दिया जाता था कि अब से ये लड़की मेरी हो चुकी है। और उस दिन फिर एक प्याला लिया जाता था और वो प्याला लड़की और लड़का पीते थे। उस प्याले को खास एक नाम, बड़ा खूबसूरत नाम है, उसको कहा जाता है दाख्तरस। दाख्तरस, दाल अलफ खे रे सीन, दाख्तरस। तो वो प्याला जो है वो एक अहद का होता था कि ये मेरा तेरा अहद हो गया। और अब उस अहद के बाद जो वो मोहर दिया गया है लड़की को और लड़की के पेरेंट्स को, तो फिर दूल्हा वापस चला जाता है। अब वो लड़की अपने वालिदैन के घर में है, लेकिन उसके घर की नहीं है। उसका घर उसी तरह से चलता है, खाना पकाना, रहना सहना, लेकिन वो उसका घर नहीं है। उसको हर रोज तैयार रहना है, अपने आप को साफ सुथरा रखना है, अपने आप को बड़े कंट्रोल में रखना है। अब वो कोई उसका रिश्ता नहीं मांग सकता। उसके चेहरे पे एक कपड़ा होता था जो सब लोगों को पता चलता था कि ये लड़की की मंगनी हो चुकी है। अब इसका कोई रिश्ता नहीं पूछ सकता और कोई लड़का उसके बारे में अपना रवैया बदल नहीं सकता, और वो लड़की का दिल दिमाग अपने दूल्हा की तरफ लगा रहता था और वो बस उसी के बारे में सोचती थी, अपने आप को बनाती थी, संवारती थी और साफ सुथरा रखती थी और पाक रखती थी। अब ये सारा टाइम इसी तरह उसका चलता रहता था। और जब वो मोहर दिया जाता था लड़की के बाप को, तो लड़के का बाप जो है वो उसको एक टाइम देता था। लड़के के बाप को लड़की का बाप, फिर दोबारा सुने, लड़की का बाप उस
मोहर के इव्ज, मोहर के बदले में लड़के के बाप को टाइम देता था कि फलां टाइम पे बारात ले आना। अब वो लड़के को नहीं पता, ना लड़की को पता है। अब लड़की को हर रोज अपने आप को बनाना संवारना है और परहेज में रहना है, और इसी तरह लड़का जाता है और जाकर अपना घर बनाता है, मेहनत मजदूरी करता है, काम करता है, अपने घर को ठीक बनाता है, साफ सुथरा बनाता है, अपने लिए पैसे इकट्ठे करता है, दुल्हन को लाने के लिए उसके लिए जगह तैयार करता है। अब लड़के को भी नहीं पता कि कब उसने अपनी दुल्हन को, अपनी मंगेतर को लेके आना है। अब वो जो एग्रीमेंट, जो मुआहदा बाय रिटर्न हो चुका है, अब वो बाप के पास है, लड़के के सामने हुआ है, लड़की ने उस पर साइन कर दिए हैं, लड़की के बाप ने साइन कर दिए हैं, लड़के ने साइन कर दिए हैं, लड़के के बाप ने साइन कर दिए हैं, लेकिन कब वो उस मंगनी पे लड़की को लेके आना है वो लड़के को नहीं पता। अब वो बिजी है, बाप ने देखना है कि अब काम पूरा हो गया, सब कुछ तैयार हो गया, तो लड़का उस वक्त तक बाप का इंतजार करता है कि कब मेरा बाप कहेगा कि तू जा, और जाके तो अब तैयारी करो कि दुल्हन लेके आनी है। अब उसी दौरानिये में ये जो गैप है, उस गैप में लड़का कुछ ना कुछ तोहफे भेजता था अपनी मंगेतर को, खास किस्म के, आम से नहीं, खास तोहफे देता था, डायमंड के तोहफे, सोने के तोहफे। और वो तोहफा जो है उसको अबरानी जुबान में कहा जाता है मतान। जो मुआहदे पे रकम दी जाती थी उसको कहते थे मोहर। जो कुतबा लिखा जाता था उस पे जो मोहर है उसको अबरानी में उस अहद को मोहर कहते हैं, और जो मंगनी होने के बाद जो तोहफे दिए जाते हैं उसको कहा जाता है मतान। जब ये मतान दिया जाता है तो लड़की हर रोज उन चीजों को याद करती है, खुश होती है, और अपना ध्यान उस तरफ लगा के रखती है कि मेरे दूल्हा ने किसी दिन आ जाना है। फिर जब दूल्हा लेके जाता है उसको, तो एकदम से बाप उसको कहता है कि अब हमने जाना है। और लड़की वालों को कहा जाता था कि ये रकम जो हमने दी है, ये जब हमने आना है आपने तैयारी करनी है और लड़की को की केयर करनी है। और लड़की है तो माँ बाप के घर में, लेकिन उसका दिल दिमाग जो है दूल्हे के घर की तरफ लगा हुआ है। पैदा वो माँ बाप के घर में हुई है, लेकिन घर उसका हकीकत में कोई और तैयार कर रहा है जहां उसने रहना है। एक दिन बाप कहता है कि हम चलेंगे, तो तस्लीकियों के खत में लिखा है कि खुदावंद खुद आसमान से ललकार और मुकर्रब फरिश्ता के साथ उतर आएगा। पहले तो वो जो मसीह में मुँह है, ये पहला खत तस्लीकियों का, उसका चौथा बाब उसकी 16वीं आयत में लिखा है। फिर इसी तरह से हम देखते हैं शादी का वो सारा समा कि मत्ती के इंजील में लिखा है कि मसीह ने मत्ती 26वां बाब उसकी 27वें आयत में लिखा है कि दाखतरस का प्याला लिया गया। मसीह ने प्याला लिया और अपने शागिर्दों को दिया। वो मंगनी हो रही है, प्याला दिया जा रहा है, और जो मोहर है वो मसीह ने अपनी जान दी है। और मसीह ने कहा मैं जाता हूं ताकि तुम्हारे लिए जगह तैयार करूं। ये यूहन्ना की इंजील 14वें बाब में लिखा है कि मैं जाता हूं ताकि तुम्हारे लिए जगह तैयार करूं, फिर आकर तुम्हें ले जाऊंगा। लेकिन जब वो चला गया, जान देने के बाद जब वो चला गया, जब मोहर करने के बाद वो चला गया, जब वो प्याला पीने के बाद चला गया, तो फिर बाद में मतान दिया उसने। और वो मतान क्या है? वो है होली स्पिरिट, वो है पाकरू। पाकरू जो है वो दुल्हन के पास रहता है, मंगेतर के पास रहता है उस वक्त तक जब तक दूल्हा आकर अपनी मंगेतर को, अपनी दुल्हन को ले नहीं जाता। और जब वो आता है लेने के लिए, तो फिर वो उस लड़की के घर में नहीं आता, बल्कि घर से बाहर ही एक जगह होती है जो लड़की के बाप ने बनाई होती है।
کہ جی یہ جگہ جو ہے یہ جس کا مطلب ہے تیاری کا ہے، دھوم مچ جاتی ہے، ایک طرح کی ایک چوکی بنائی ہے، ایک جگہ بنائی ہے، اور وہاں پر عورتیں گھر سے باہر چھت پہ چڑھ کے دیکھتی ہیں کہ ہاں دیکھو دولہا آ گیا، جیسے متی کی انجیل میں لکھا ہے کہ دیکھو دولہا آ گیا۔ تو دولہے کا شور مچ گیا اور لڑکی اور سارے گھر والے فوراً تیار ہو گئے، اور دولہا گھر نہیں آتا تھا، ضیافت لڑکی کے گھر میں نہیں ہوتی تھی، کھانا پینا لڑکی کے گھر میں نہیں ہوتا تھا، وہ لڑکے کے گھر میں ہوتا ہے۔ تو وہ لڑکی کو ساتھ لے جاتا ہے اور 7 دن وہ لڑکی کے ساتھ رہتا ہے، جیسے تسلیکیوں پہلے خط تسلیکیوں کا اس کے 4 باب کی 16ویں آیت میں لکھا ہے کہ خداوند خود آسمان سے للکار اور مقرب فرشتہ کے ساتھ اتر آئے گا، پہلے تو وہ جو مسیح میں منہ جی اٹھیں گے، اور باقی جو ہم زندہ جو ہیں ہم بدل جائیں گے اور پھر اس کے ساتھ جائیں گے۔ تو 7 سال مکاشفہ کی کتاب میں لکھا ہے کہ 7 سال ضیافت ہوگی، 7 سال دولہے کی شادی، برہ کی شادی آ پہنچی اس کی بیوی کو، مہین کتانی 19ویں مکاشفہ 19واں باب اس کے 7ویں آیت میں لکھا ہے، اور 19واں باب پڑھے پوری تفصیل میں آپ دیکھ لیں گے کہ دلہن چلی گئی اور اب زمین پر رونا کرانا شروع ہو گیا۔ دلہن چلی گئی اور دلہن کے گھر میں رونا کرانا شروع ہو گیا، اور اب وہ 7 دن دولہا اور دلہن اس مقام پہ، خاص مقام پہ رہتے ہیں، وہاں پر وہ رہتے ہیں، اور اس کے بعد جو لوگ براتی ہیں وہ کھانا پینا شگل میلہ چلتا رہتا ہے، اور پھر دولہا اپنی دلہن کو لے کے آتا ہے، وہ تیار شر ہوتے ہیں اور سامنے آتے ہیں اور سب کو تھینک یو کہتے ہیں کہ آپ ہماری شادی میں شریک ہوئے، اور بڑا جشن ہوتا ہے، بڑا جشن۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ایک شادی کا جشن ہے جو عدن سے شروع ہوا اور مکاشفہ میں نظر آتا ہے۔ اسی وجہ سے جب کوئی ڈیورس ہوتے ہیں تو مسیح خداوند نے کہا کہ خدا کو ڈیورس سے، طلاق سے نفرت ہے، کیونکہ ابلیس جو ہے اس کی بڑی، بہت بڑی، یا جو جس کو کہہ لو کہ پوری طاقت یہی ہے کہ وہ ایک جوڑے کو توڑ دے، ڈیورس کروا دے، خاندان خراب کر دے۔ اور اب بھی پوری کوشش ہے ابلیس کی کہ یہ جو دلہن آسمانی دولہے کے لیے تیار ہو رہی ہے کسی نہ کسی طرح سے غلط فہمی پیدا کر دے، اس دلہن کا دل دنیا کے ساتھ لگ جائے۔ وہ دلہن دنیا میں رہتی ہے لیکن اس کا دل اپنے دولہے کے ساتھ لگا ہے، آسمان پر دل لگا ہے، وہ اس کو دیکھتی رہتی ہے، ہر وقت تیار رہتی ہے، وقت بے وقت مستعد رہتی ہے کہ مجھے اپنے دولہے کے ساتھ جانا ہے۔ اگر دلہن کا دل لگ گیا کسی نہ کسی طرح سے دنیا کے ساتھ، ماں کے گھر کے ساتھ، تو اس کے گھر والے کہتے ہیں کہ تیرا مہر ہو چکا ہے، تیرا کتبہ ہو چکا ہے، تیرا معاہدہ ہو چکا ہے، تیرا کانٹریکٹ سائن ہو چکا ہے، تو نے جانا ہے۔ اور وہ ہر وقت توجہ رکھتی ہے کہ مجھے جانا ہے، اس کا اپنے ماں باپ کے گھر کے ساتھ دل نہیں لگا ہوتا۔ میرے عزیزو، یہ بڑا خاص پوائنٹ ہے کہ ہم جو اس کی دلہن بن چکے ہیں، اگر بن چکے ہیں تو اس کے منہ پر، دلہن کے منہ پر ایک نقاب ہوتا تھا تاکہ دنیا اس کا پورا چہرہ نہ دیکھے، وہ دنیا میں رہے لیکن دنیا کی ہو نہ جائے۔ ہمیں اس دنیا میں رہنا ہے، اور یہ نہیں کہ ہم دنیا کے ہو جائیں، دنیا کے معاملات میں اتنے زیادہ انوالو نہ ہو جائیں کہ ہمارا دل لگ جائے، کیونکہ اس کو اس لیے چہرے پہ نقاب رکھنا ہے تاکہ کوئی اور لڑکا فریفتہ نہ ہو جائے، کوئی اور نہ اس کے پیچھے لگ جائے، وہ خود نہ کسی کے پیچھے لگ جائے، ان کا جو چارمنگ ٹائم ہے وہ نہ ختم ہو جائے، ان کا جو جشیلا ٹائم ہے انتظار کا وہ نہ ختم ہو جائے، وہ کسی طرح سے سست نہ ہو جائے، کسی طرح سے پریشان نہ ہو جائے، کسی طرح سے مجبور نہ ہو جائے، کیونکہ مسیح خداوند نے کہا جہاں تیرا مال ہے وہاں تیرا دل بھی لگا رہے گا۔
جب مال جمع ہو جائے گا اس دنیا میں، جب دل اس دنیا میں لگ جائے گا، تو دولہے کے ساتھ کون جائے گا؟ اس لیے ہم اس دنیا میں پردیسی اور مسافر ہیں، ہم عارضی طور پہ رہ رہے ہیں۔ ہمارا ایک پیالہ پیا جا چکا ہے، دوسرا پیالہ مسیح خداوند نے کہا ہے متی کی انجیل 26ویں باب میں، اس نے کہا کہ میں وہ باپ کے گھر میں پیوں گا۔ وہ پیالہ جو ہے وہ بڑا خاص پیالہ ہے، وہ باپ کے گھر میں پیا جائے گا۔ اس لیے اس پیالے کا ایک اور مزہ ہے، وہ ایک اور وعدہ ہے کہ جب تک ہم جیتے ہیں، دلہن جو دوسرا پیالہ پیتی ہے وہ یہ ہے کہ جب تک جیتے ہیں ہمیں اسی طرح سے جینا ہے، ایک پیالہ ہو کر جینا ہے، ایک نوالا ہو کر جینا ہے، ایک دوسرے کے ساتھ وفادار رہنا ہے، غلط فہمیوں کے شکار نہیں ہونا، لائی لاگ نہیں ہونا، بھروسے والے ہونا ہے، خود کو نہیں دیکھنا کہ میں ٹھیک ہوں، ایک دوسرے کو لے کے چلنا ہے۔ مسیح نے جو مہر دیا اپنی جان دے کر دیا، اور دلہن اس دنیا میں رہتی ہے اور وہ ہر وقت اس خیال میں رہتی ہے کہ مجھے ایک دن جانا ہے۔ ہم میرے ساتھ مل کر اس بات کا اقرار کر سکتے ہیں، ابھی وقت ہے، آپ اس کی دلہن بن سکتے ہیں۔ ناہوار جوئے میں نہ جت جائیے۔ اگر آپ اس کی منگیتر بن چکے ہیں، اس کی دلہن بن چکے ہیں، آپ نے اس کا متان لے لیا ہے، یعنی کہ روح القدس، آپ نے داخترس کا پیالہ پی لیا ہے، اور اگر آپ نے مہر لے لیا ہے تو پھر اب اس بات کے لیے اقرار کریں کہ ہاں میں تیار ہوں، جیسے مکاشفہ کی کتاب میں بار بار کہا گیا ہے کہ کلیسیا کہتی ہے کہ روح آ، دلہن کہتی ہے آ۔ دلہن ہر وقت انتظار کرتی ہے کہ میرا دولہا آنے والا ہے، اور جو یہ کہتے ابھی اس کا بڑا ٹائم ہے، وہ غلط فہمی پیدا کر رہے ہیں۔ وہ حقیقت میں نہ تو اس کی منگیتر ہے، نہ اس کی دلہن ہے، نہ اس کے مہر میں ہے، نہ اس کے کتبہ میں ہے، نہ اس کے کانٹریکٹ میں ہے، نہ اس کا ان کو متان ملا ہے، نہ انہوں نے داخترس کا پیالہ پیا ہے، اور نہ ہی وہ اس کے لیے اپنی مشل جلا کے بیٹھی ہے۔ اس کو مشل جلا کر رہنا ہے، اپنی مشل میں تیل ڈال کر رکھنا ہے، اپنے بدن کو تیار رکھنا ہے، اپنے ذہن کو تیار رکھنا ہے۔ جو ابھی تک اس کے نہیں ہوئے ان کے لیے ابھی دروازہ کھلا ہے، کیونکہ وہ کہتا ہے مکاشفہ کی کتاب میں، دیکھ میں دروازے پر کھڑا کھٹکھٹاتا ہوں، اگر کوئی میری آواز سنے، اگر کوئی میری آواز سنے۔ پھر کلام مقدس میں یہ بھی لکھا ہے آج قبولیت کا وقت ہے، آج قبولیت کا وقت ہے۔ وہ دروازہ نوک کر رہا ہے، دستک دے رہا ہے، اور کہہ رہا ہے کہ جو میری پیاری، غزل و غزلات کی کتاب میں لکھا ہے کہ وہ دروازے پر دستک دیتا ہے اور کہتا ہے میری پیاری دروازہ کھول۔ آپ اس کی پیاری بننا چاہتے ہیں تو کہہ سکتے ہیں خداوند میں اپنے آپ کو تیرے سامنے سرنڈر کرتا ہوں، میں تیرے حضور جھکتا ہوں، میں تیرا پیالہ پینا چاہتا ہوں۔ اگر لڑکی نہیں مانتی تھی تو داخترس کا پیالہ نہیں پیتی تھی۔ اسی طرح سے ربکا سے پوچھا گیا، جب اس کو کنگن دیے گئے تو اس کو پوچھا گیا لڑکی کو کہ کیا تو جائے گی اس کے ساتھ؟ اس نے کہا ہاں میں تو جاؤں گی، کیونکہ اس نے وہ کنگن لے لیے تھے، اس کا مہر ہو چکا تھا، اور پھر وہ اسحاق کے لیے آ گئی، پھر وہ ماں باپ کی طرف سے کٹ گئی۔ اس کا جینا مرنا اپنے ہسبینڈ کے ساتھ ہے، اسی کے گھر میں اس نے رہنا ہے۔ اگر آپ نے بپتسمہ لے لیا ہے، اگر آپ مسیح کے ہو چکے ہیں، تو پھر آپ کا جینا مرنا آپ کے دولہے کے لیے ہے۔ دنیا کی طرف سے توجہ ہٹا دیں، اور وہ آپ کے لیے جگہ تیار کر رہا ہے، اور کسی دن بھی آپ کو لینے کے لیے آ جائے گا، اور وہ جلد تری کی آواز آپ سنیں گے۔ خداوند آپ کو اس کلام کے سمجھنے کی